ذمہ رزق درد نے اٹھایا تو غیر کو کیوں منگنا ہے ذمہ رزق دا رزق دا ذمہ کدا ہے اللہ تعالی ذمہ خدا ذمہ ہے ذمہ رزق دا رد نے اٹھایا تو غیر کو کیوں منگنا ہے ہو اللہ دے قرآن سمجھایا تو غیر کو کیوں منگنا ہے اللہ اللہ او جویں بندیا تیرا ساری ایک ہے جویں بندیا تیرا ساری ایک ہے ایویں رب رحمان دا در ایک ہے ایویں رب رحمان دا در ایک ہے تیرے سر نو بھی رب نے بنایا تو غیر کو کیوں منگنا ہے اللہ اکبر اللہ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب